بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ نیوز سٹوڈیو میں خوش آمدید، میں ہوں سید سلطان بخاری۔ ایک نظر آپ کی ہیڈ لائنز پر۔ ڈرائیور کی لاپرواہی نے کئی گھرانے اجاڑ دیے۔ بابو سر ٹاپ کے قریب تیز رفتار بس بے قابو ہو کر چٹان سے جا ٹکرائی، 10 فوجی جوانوں سمیت 26 افراد جاں بحق۔ مرنے والوں میں خواتین اور بچے بھی شامل۔ زخمیوں کو آرمی ہیلی کاپٹرز کے ذریعے اسپتال پہنچایا گیا۔ وزیراعلیٰ گلگت بلتستان کا تحقیقات کا حکم۔ وزیراعظم کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر اظہار افسوس۔ وزیراعظم کشمیر کا مقدمہ لڑنے امریکہ میں موجود۔ عمران خان آج نیویارک میں مصروف دن گزاریں گے۔ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیل زاد، سینیٹر لنڈزے گراہم اور کشمیری رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ صدر ٹرمپ سے اہم بیٹھک کل شیڈیول۔ مقبوضہ کشمیر میں بدترین مظالم، کرفیو اور لاک ڈاؤن کا 49واں روز۔ خوراک اور ادویات کے لیے باہر نکلنے والوں پر پیلٹ گن سے فائر۔ قابض فوج نے ہر حد پار کر لی، لیکن آزادی کے متوالوں کا جذبہ حریت دبانے میں ناکام۔ کشمیر کے لیے آواز نہ اٹھانے والے غدار ہیں۔ وزیر ریلوے شیخ رشید مظلوم بہن بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے بھمبر سیکٹر پہنچے۔ کہتے ہیں خاموش تماشائی نہیں بنیں گے، جنگ ہوئی تو بارڈر پر لڑتا ہوا شہید ہوں گا۔ ملک بھر میں ڈینگی بے قابو، راولپنڈی اسلام آباد ہائی رسک ایریاز قرار۔ 2 ماہ میں 5,000 مریض لائے گئے۔ تمام سرکاری اسپتالوں میں مفت علاج کی ہدایات جاری۔ عملے کی چھٹیاں بھی منسوخ، آنے والے دنوں میں وائرس زیادہ پھیلنے کا خدشہ۔ معاون خصوصی برائے صحت نے الرٹ کر دیا۔ عمران فاروق قتل کیس کا فیصلہ کن مرحلہ۔ برطانیہ ملزموں کو سزائے موت نہ دینے کی یقین دہانی پر 26 شواہد پاکستان کو فراہم کرے گا۔ ڈیتھ سرٹیفکیٹ اور پوسٹ مارٹم رپورٹ بھی شامل۔ فہرست اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرا دی گئی۔ فرینزک اور فنگر پرنٹ سمیت اہم گواہوں کے بیانات بھی ثبوتوں کا حصہ ہوں گے۔ پی آئی اے میں کیا قوانین پر عمل نہیں ہوتا؟ پائلٹ انفٹ قرار دیے جانے کے باوجود فلائٹ آپریشن میں شریک۔ پائلٹ طارق نصر الدین الوی کو 15 ستمبر کو عارضی طور پر روکا گیا تھا، معطلی کے بعد بھی آپریشن میں شریک کیسے ہوا؟ انتظامیہ پر سوالیہ نشان۔ خدارا عوام عاملوں سے دور رہے۔ سرگودھا میں جعلی پیر نے جن نکالنے کے چکر میں جان نکال دی۔ بچہ 22 روز تک اسپتال میں زندگی اور موت کی جنگ لڑتا رہا۔ آپ نیوز کی خبر پر پولیس نے ملزم کو گرفتار کیا۔ دباؤ پر اہل خانہ نے صلح کر لی۔ بچے کی موت کے بعد بھی قانونی کارروائی سے ہچکچانے لگے۔ ان نوٹنکیوں کو لگام کون ڈالے گا؟ سی ٹی او لیاقت ملک کا آمرانہ رویہ۔ لاہور نظام کا بیڑا غرق ہونے لگا۔ ناروا سلوک کے ستائے وارڈنز شہریوں پر غصہ نکالنے لگے۔ آئے روز مار دھاڑ کے مناظر۔